ایس ایچ او شہداد پور کی ٹک ٹاکر لڑکی کے ساتھ ویڈیو وائرل۔ پیار نال تکیے تے غصے نال تکدا، پر منہ کر کے تے نیما نیما ہسدا۔ شہداد پور کے سٹیشن ہاؤس افسر دیدار سولنگی کی ٹک ٹاکر لڑکی کے ساتھ ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ ویڈیو میں ایس ایچ او لڑکی کو پولیس وردی پہنا کر گاڑی میں گھما رہا ہے۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد ایس ایس پی نے ایس ایچ او کو معطل کر دیا، جبکہ واقعہ پر انکوائری کمیٹی بھی قائم کر دی گئی ہے۔